سیاسی انداز میں تھوڑا سا آگے بڑھایا ہے کہ تیری صورت کیا ہے. وہ صورت جو ہمیں نظر آتی ہے وہ صورت نہیں ہوتی, وہ صورت کیا ہے, صورت حال کیا ہے؟ عجیب صورت حال ہے. دوستوں کے ہاتھوں میں سازشوں کا جال ہے, خود اپنے ہی ہاتھوں نے گلا پھوڑ دیا, اپنے ہی جسم میں رہنا محال ہے. عجیب صورت حال ہے. تو تیری صورت کیا ہے؟ سڑکوں کا تار کول بیچ کر کھانے والے, بینکوں کا قرضہ پی جانے والے, وہ تیری صورت نگاہوں میں شروع کرنا. بادشاہ پہلے پیسے تو دو. ارے بھائی دے رہا نا تو کیا بھاگ رہا کیا, میں کہا یہی بیٹھا نا. پہلے کے پیسے بھی باقی ہے, وہ کب دو گے؟ ارے تو دیتا نا بھائی, بھاگ کے جا رہا کیا میں کہا. پیسے تو میں لے کے جاؤں گا. ارے ہاں لے لینا بھائی, پہلے قوالی تو شروع کر دوسری. دیکھ کر وہ
क्या है बनकियों क्या कवाली तो कवाली हो गई, अब तो पैसे दो ना। अरे भाई दे तो ना तेरे को पैसा, मैं कहीं भाग के जा रहा है, यहीं पर बैठा ना। मैं पैसे दे रहे के नहीं दे रहे, नहीं देता जा। अरे इसको उठाओ रे। अरे कहाँ लेके जा रहे थे फेंको पूरी गज को? अरे कहाँ लेके जा रहे रे? अजी तुमको पहले बोल दे रहा मैं, पहले पैसे दो फिर बादशाह को लेके जाना। अभी बात लेके जा उसको, पकड़ डालो।